अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। शहर कराची वो शहर जहां या तो तरक्याती काम होते नहीं थे और जहां पर मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं, तो ऐसे में मुख्तलिफ सियासी जमातों ने ये क्लेम करना शुरू कर दिया है कि ये मंसूबा तो हमारा था, ये मंसूबा हमने सोचा था, ये मंसूबे पे तख्ती हमारी थी और ये तख्ती के बजाय हमने इस मंसूबे को मुकम्मल कर लिया है। साथ ही साथ इस वक्त मुख्तलिफ सियासी जमातें इसी हवाले से आवाम को ये साबित करना चाह रही हैं कि ये सारे काम हमारे हैं और शहर कराची के लोगों को ये यकीन दिलाने की वजह क्या है। आइंदा होने वाले बल्दियाती इलेक्शंस या फिर आइंदा होने वाले आम इंतखाबात जिसके लिए शहर कराची के लोगों को अपनी जानिब रागिब किया जा रहा है, यानी यकना शुद तीन शुद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ले लीजिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ले लीजिए या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, ये तमाम सियासी जमातें इस वक्त ये कह रही हैं कि इस वक्त जो भी शहर कराची में काम हो रहा है ये हमारी ही मरहून मिन्नत है। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा जा रहा है कि ग्रीन लाइन बसेस का मंसूबा हमारा था, दूसरी तरफ नून लीग का क्लेम है कि ये हमने शुरू किया था और आगा सिराज दुरानी कहते हैं ये हमने सोचा था। तो इस तरह की जो सूरत हाल है उसकी वजूहात क्या हैं ये भी बात करेंगे। इसके साथ साथ हम इस बात पर भी करेंगे कि सिंध हुकूमत 1 रुपया भी नहीं लगाती और सियासी दबाव में कराची को फंड दिए हैं, ये कहना है तहरीक इंसाफ का। साथ ही साथ फवाद चौधरी कहते हैं कि बल्दियाती इलेक्शन ना कराना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक गलती थी, हमें इलेक्शन करा देने चाहिए थे। क्या बल्दियाती इलेक्शन का ख्याल अब आया है, क्या इसकी वजह आम इंतखाबात का करीब आना है, इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कैस मंसूर साहब जो कि समाजी रहनुमा, इनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब डॉक्टर ताहिर खान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ लाए। कैस साहब फरमाइएगा कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल आप देख रहे हैं इसकी वजूहात क्या लग रही हैं? देखिए, पीटीआई जो भी काम कर रही है वो बेसिकली इस बेसिस के ऊपर करना चाह रही है कि जो उन्होंने सीट्स उठाई हैं, जहाँ तक मेरी सेंस कहती है कि वो बताना चाह रहे हैं कि हमने मेरिट पे उठाई हैं और पीपल्स पार्टी ये बताना चाह रही है कि हमने काम किया। तो दोनों में एक कंपटीशन क्रिएट हुआ और बड़ा अच्छी बात है। अब आप देखें, हमने बसेस आई हैं, जैसी लैंड की तो उसके नेक्स्ट डे में पीपल्स पार्टी की स्टेटमेंट भी मैं देख रहा था कि हम भी कोई 200 बसेस जल्दी से अर्जेंटली मंगवाएंगे। तो ये कंपटीशन तो डेफिनेटली होना चाहिए और ये इससे पब्लिक को ही फ़ायदा है। और जबकि आप यहाँ पे देख लें कि 3 साल से पीटीआई ने कोई भी काम नहीं किया, ना होने के बराबर। और जो स्पीड पीटीआई की होती है, अगर आप उसको न्यूट्रली डिस्कस करें कि अगर ये पुरानी गवर्नमेंट का ना ये मंसूबा होता तो स्टार्ट भी ना ये ले सकते, अभी तक इनका डेफिनेटली कोई होमवर्क भी नहीं था इसका। तो अब इन्होंने एक प्रेशर में आके कि कुछ देखना है, कुछ करना है और कुछ करके दिखाना, उस प्रेशर में आके ये इन्होंने एकदम बसेस का किया। और अभी भी जो इन्होंने ट्रेन का जो अनाउंस किया है, सेंसिबल सी बात है, दे कांट डू इट टिल 2023, पॉसिबिलिटी नहीं है कि वहाँ पे ट्रैक नहीं है, कुछ भी नहीं है, देयर इज नथिंग। अभी आप देखें 6 महीने तो सुप्रीम कोर्ट ने शायद शेख रशीद साहब को दिए थे ट्रैक की सफाई करने के, तो ये नया कैसे बना सकते हैं? जस्ट कि अगले इलेक्शन के लिए ये जो एक लॉलीपॉप दिया लोगों को, वो यही एक लॉलीपॉप है कि जी इसके ऊपर देख लेंगे कि जी बसेस आ गई हैं, शायद तो ये लोग ये भी काम कर लेंगे। और ये अच्छा साहब, वैसे लगता है ऐसा है कि हर एक जो सियासी जमात है वो इफ्तिताह तो कर देती है, लेकिन फिर जो अंजाम होता है वो दूसरी सियासी जमात के हाथों होता है, कहते हैं ये देखें हमारा काम था। असल में गोल नहीं लेते ये, गोल ये होता है कि सियासी जमात जब जीत जाती है तो उनके सारे गोल खत्म हो चुके होते हैं। एक एमएनए है, मैं यूसुफ गोट में काम करता हूं, आप देखें यूसुफ गोट एक नॉर्मल एक एरिया है, सही है। 1 महीना अगर मुर्तजा वहाब साहब से हमने 30 को एक प्रोटेस्ट किया, उन पे हमने उनके ऊपर एक ट्रस्ट किया, उन्होंने कहा कि जी मैं इसको करूंगा, इंप्रूव कराऊंगा, 1 रुपए का काम नहीं कर सके वो। सही है। तो मैंने वही एक स्टडी की, मुर्तजा वहाब साहब इजी काम पकड़ के बैठे हुए, जो कंप्लीशन के करीब है उसके ऊपर टैग लगा रहे हैं, जबकि जो डिफिकल्ट काम है उसके ऊपर आ ही नहीं रहे। तो उन्होंने एक हल्का है सर, एक एरिया, अगर ये एमएनए साहब भी जो वहां के पीटीआई के हैं और एमक्यूएम के एमपी अगर एक गोल ले लें कि मैंने ये काम करना है और छोटे काम है, इसका मतलब है वो जो कह रहे हैं कि गोल ही नहीं लेते। इस वक्त जो तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि 1 रुपया भी सिंध हुकूमत नहीं लगा रही, तो इसका मतलब तो वजीर बल्दियात भी होगा ना। आप ये बताइए कि क्या पीटीआई नजर आ रही है आपको काम करते हुए? प्राइम मिनिस्टर भी 9-10 अरब तो दिए ना उनको, क्या नजर आ रहा है? ठीक है, सिर्फ वो रिकवरी करें। पहले तो पीटीआई वालों को यकीन नहीं था शायद कि गवर्नमेंट सरवाइव करेगी, तो उन लोगों ने काम ही नहीं किए और वो फंड पड़े रहे उनके पास, उन्होंने कहां यूज किए वो जानते हैं। ठीक है, लेकिन इसका जवाब जो अभी आपने बात की कि बैरिस्टर मुर्तजा वहाब के हवाले से या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से कि वो दीगर मामलात की तरफ आ रही हैं, तो जान लेते हैं जवाब। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे, पीपल्स पार्टी काम क्यों नहीं कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काम कर रही है। अगर ये कहा जाए कि काम नहीं कर रही है तो ये गलत है।
مرتضی وہاب کو میرے دوست نے کہا مرتضی وہاب صاحب کے حوالے سے، تو آپ یہ دیکھیں کہ مرتضی وہاب صاحب کو ایڈمنسٹریٹر بنے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے، کتنے مہینے ہو گئے، کتنے سال ہو گئے ہیں۔ بارش کے آپ نے دیکھا کہ بارش کے دوران وہ روڈوں پہ رہے اور کہیں بھی آپ کو پہلے کی طرح وہ پریشانیاں لوگوں کو، عوام کو نہیں آئی ہوئی کہ وہ بھی روڈوں پہ رہے، پانی بھی روڈوں پہ رہا، نہیں، پانی صاف رہا۔ اور اگر یوسف گوڈ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو یوسف گوڈ خالی ویسے بارش اتنی ہوئی نہیں تھی ڈاکٹر صاحب، اس بارے میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ بارش جو ہے وہ سب سے زیادہ اگر سرجانی میں ہوئی تو اس ناگن چورنگی تو ڈوب کے رہ گیا، صرف 70 ملی میٹر پہ 2 گھنٹے کے اندر وہ کلیئر بھی ہو گیا تھا۔ لوگوں نے جب ویڈیو وائرل کی ہے، ویڈیو وائرل کرنے کے بعد مرتضی وہاب صاحب جب اس جگہ پہ پہنچے، انہوں نے کہا کہ آپ دیکھیں، آپ یہ بھی ویڈیو وائرل کریں کہ 2 گھنٹے کے بعد یہ علاقہ کلیئر ہو گیا۔ ظاہر سی بات، جس ٹائم پہ کنٹینیو بارش گاڑیاں نکال لی گئی تھی وہاں جو کنٹینیو بارشیں ہو رہی تھی، تو اس ٹائم پہ تو آدمی پانی نہیں نکال سکتا نا، کوئی بھی کیا کہتے ہیں رضاکار پانی نہیں نکال سکتا تھا۔ پانی جیسی تھا، بارش رکی ہے، اس کے بعد پانی کلیئر ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں، آپ نے یہ کہا ابھی کہ سندھ گورنمنٹ پیسہ نہیں لگاتی کراچی میں۔ اگر پیسہ نہیں لگا رہی ہوتی کراچی میں تو آپ نے بائی الیکشن 2 ہوئے ہیں کراچی کے اندر، ایک NA 249 پہ، ایک منیر والی سیٹ پہ، مرتضی بلوچ والی سیٹ پہ، تو عوام نے بھرپور اعتماد کیا، اتنا اعتماد کیا کہ جو 6 نمبر پہ پیپلز پارٹی آ رہی تھی، 1st نمبر پر آئی، اور 1st والی 6 نمبر پر آئی، تو یہ کام کرانے کا اتنی آپ کو یقین ہے کہ پیپلز پارٹی جو اتنی اچھی کارکردگی دکھا رہی ہے کہ وہ جیتے گی، تو بلدیاتی الیکشن کیوں نہیں کرا دیتے؟ بلدیاتی الیکشن کا ٹرن آئے گا انشاءاللہ، بلدیاتی الیکشن ضرور ہوں گے۔ پٹیشن دائر کر دی، الیکشن کمیشن کو درخواستیں کی جا رہی ہیں کہ آپ الیکشن نہ کریں۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے، کیونکہ کراچی کے جو لوگ تھے وہ پہلے یہ کہتے تھے کہ مردم شماری ہونا چاہیے اور اس کے حساب سے الیکشن ہو، اس کے بعد انتخابات ہوں، تو ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ اب پیچھے کیوں ہٹ گئے ہیں؟ آئیں نا، مردم شماری کرائیں، اسی کے تحت ہم انتخابات کرانے کے لیے تیار ہیں۔ انتخابات سے کبھی بھی پیپلز پارٹی پیچھے نہیں ہٹی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا قیس صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے مردم شماری جو ہے وہ درست ہوئی ہے کہ اس وقت ویسے ہر ایک جانتا ہے کہ شہر کراچی کی آبادی کم از کم بھی 3.5 کروڑ تو ہے، تو ایسے میں آپ کو کیا لگتا ہے مردم شماری جب نہیں ہوگی صحیح تو پورے کراچی کے مسئلے کیسے حل ہوں گے؟ اچھا، میں یہ آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ پارٹیاں جو ہے نا الیکشنز پہ ضرور پیسہ لگاتی ہیں، لیکن وہ کراچی پہ لگاتی ہیں تو کراچی بہت آگے جا چکا ہوتا ہے۔ الیکشن پہ ضرور پیسہ لگتا ہے، بہت راشن ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں، موٹر سائیکل چلتے ہیں، بہت اچھا خاصا پیسہ ہوتا ہے۔ اور آپ نے ایک کوشچن کیا تھا کہ جی جو فواد چودھری نے کہا بلدیاتی الیکشن ہونا چاہیے، فواد چودھری جو بیسیکلی کی ایک سینسیبل بات کی، کیونکہ اگر 1 سال پہلے ہو جاتے تو لوگ پی ٹی آئی کی ہار کو بھول چکے ہوتے۔ اب اگر 1 سال بعد کرائیں گے اور پی ٹی آئی کو نظر آ رہا ہے کہ بلدیات میں ہاریں گے تو وہ عوام بھولے گی نہیں، اس کا افیکٹ پڑے گا ان کو جنرل الیکشنز میں۔ اس کے لیے پی ٹی آئی کو PPP سے سپورٹ لینی پڑے گی بیک، جو کہ الیکشنز کو ڈیلے کیا جائے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ اب اگر وہ ان کے ساتھ ڈیل نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی اگلا الیکشن اگر نیوٹرل ہوتا ہے اور صحیح ہوتا ہے تو پھر رزلٹ بڑے ڈیفرنٹ ہوں گے کہ پی ٹی آئی کے۔ اچھا، اس پہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، اسی بات پہ بات کر لیتے ہیں۔ سبحان علی ساحل صاحب ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سبحان صاحب آپ کو خوش آمدید کہیں گے، آپ کا شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ سبحان صاحب یہ فرمائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے بلدیاتی الیکشن نہیں کرائے، اس بارے میں فواد چودھری بھی اقرار کر رہے ہیں کہ ان کی بہت بڑی غلطی تھی، آپ کیا کہیں گے؟ کہاں پر؟ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا کے اندر؟ نہیں، انہوں نے تو پورے پاکستان کے حوالے سے بات کر دی، جہاں جہاں حکومت ہے تحریک انصاف کی۔ جی ہاں، میں اسی حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ یقیناً بلدیاتی الیکشن ہونا چاہیے، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر ہو، چاہے وہ پنجاب کے اندر ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ سندھ کے اندر ہو۔ اس بات سے جو ہے نا کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ بلدیاتی الیکشن ہونا چاہیے جمہوریت کی مضبوطی کے لیے اور لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے۔ صحیح ہے، لیکن ساتھ ساتھ ضرور یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے صوبائی حکومت جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے ذریعے بلدیاتی نظام کے اوپر زیادہ اختیارات کے ساتھ بیٹھی ہے، تو اس کے لیے یقیناً قانون سازیاں ہو رہی ہے، اس کے اندر جو ہے نظام کو بہتر بنانے کے لیے کوشش بھی کی جا رہی ہے، لیکن بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنا جو ہے وہ جمہوریت کی مضبوطی ہے۔ صحیح ہے۔ اچھا سبحان صاحب، ایسا لگ رہا ہے کہ بہت دیر میں خیالات آ رہے ہیں مختلف۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کو پیغام دیا ہے کہ اگر ہم لوگ سندھ حکومت کے ساتھ مل کر کام کریں گے، وفاق اور سندھ، تو یقیناً بہتر کام ہو سکے گا، کراچی کے لیے کام کر سکیں گے۔ فواد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بہت دیر کر دی، تو اتنا دیر میں خیالات کیوں آ رہے ہیں؟
نہیں، دیر میں کہاں سے خیالات آئے ہیں؟ ہم نے تو ہمیشہ جو ہے پیپل پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر ہمارے وفاقی وزیر علی زیدی صاحب جو پچھلے 1.5 سال پہلے جب اس شہر کے اندر نالوں کی صفائی کے حوالے سے ہو، اس وقت بھی سن گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر اور باقاعدہ وفاقی وزراء نے اور صوبائی وزیر بلدیات نے، ناصر شاہ صاحب نے جو ہے نا مل کر جو ہے شہر کے نالوں کے دورے کیے تھے. تو ایسا تو نہیں ہے کہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے. ہمیشہ اسد عمر صاحب وزیر اعلیٰ اس گئے ہیں اور کراچی اور سندھ کے ترقیاتی کام کے حوالے سے یا میگا پروجیکٹ کے حوالے سے ہمیشہ سن حکومت کو اعتماد میں دیا گیا ہے. یہ پہلی مرتبہ وزیر اعظم نے دعوت نہیں دی ہے، یہ دعوت تو لیکن آپ وزیر اعظم صاحب کی حکومت تو یہ دعوت ہمیشہ سن حکومت کو ٹھیک ہے. دیتی اچھا ہے. سبحان صاحب یہ فرمائیے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیشہ جو ہے وہ اعتماد میں لیا ہے، وہ ہمیشہ کب کب ہوئی ہے؟ یہ تو ابھی صرف گرین لائن منصوبے کے اوپر یا سرکولر ریلوے کے حوالے سے انہوں نے بات کی، اور کون سے منصوبے بنا لیے پی ٹی آئی نے؟ میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ جو اس شہر میں 3 نالوں کی صفائی ہوئی ہے جی اور صوبائی گورنمنٹ کے ساتھ مل کر، تو اس کو وفاقی اداروں نے، وفاقی حکومت نے فنڈ دیا ہے. اور اگر ہم نے وفاق کے حوالے سے آپ کام پوچھنا چاہتے ہو تو ہمارے ہر ایم این ایس کو باقاعدہ ترقیاتی فنڈ مل رہے اور گلی کوچوں میں وہ فنڈ لگ رہے، جبکہ وہ ہمارے ایم این ایس کا کام نہیں ہے، وہ بلدیاتی نظام کا اور سن گورنمنٹ کا کام ہے. واٹر بورڈ ان کے ہاتھ میں ہے، تمام صوبائی ادارے ان کے ہاتھ میں ہیں، لیکن وہاں پر باقاعدہ طور پر ہمارے ایم این ایس کام کر رہے. K4 جو اتنا عرصے سے جو ہے وہ صرف اس کی ڈیزائننگ پر اربوں روپے لگائے جا چکے تھے، وہ بھی جو ہے وفاق نے دیے ہے اپنے ذمہ داری میں، اور انشاءاللہ اس پہ بھی کام شروع ہونا چاہ رہا ہے، ہونے جا رہا ہے. اور اسی طریقے سے جو ہمارے نارتھ نازو آباد میں چیپ برج ہے وہ آنے جانے کے، وہ بھی وفاقی حکومت کی طرف سے ہے. اور اس طرح سے بہت سے پروجیکٹ. اور گرین لائن بسز کا آپ کہہ رہے ہیں نا، آپ وہ تو گرین لائن بسز کا کہہ رہے ہیں نا، تو گرین لائن بسز نہیں، میں تو صرف گرین لائن بسز کا نہیں کہہ رہا ہوں، میں تو آپ کو یہ بھی کہہ رہا ہوں وفاقی حکومت کا منصوبہ ہے نا، وہ تو نون لیگ نہیں، میں تو گرین بسز کا بھی آپ سے بات کر رہا ہوں. میں تو ہر اس پروجیکٹ کا جو وفاق کر رہے اس کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اچھا چلیں K4 کی بھی بات کر رہا ہوں. اور وہ کام جو سن گورنمنٹ کا ہے، بلدیات کا ہے، جو ایم این ایس کے فنڈ کے ذریعے سیوریج کی لائنیں، روڈیں، گلیاں، واٹر بورڈ کی جو ہے نا لائنیں جو ختم ہے، سوئی گیس کی جو لائنیں جو گلی کوچوں میں ختم ہے، جو 30 سال سے اس پہ کام نہیں ہوا ہے، وہ کام بھی پی ٹی آئی کر رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سبحان اللہ ساحل صاحب ہمارے ساتھ رہے گا، ایک چھوٹا سا بریک ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام میں ہم بات کر رہے تھے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی، یہ آپس میں کمپٹیشن اس لحاظ سے کر رہے ہیں کہ ہم نے کراچی کے حوالے سے مختلف ترقیاتی کام کرا رہے ہیں اور یہ سارا ہمارا ہی خاصا رہا ہے. اب سے کچھ دیر پہلے سبحان علی ساحل صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے، ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم نے بہت سارے ترقیاتی منصوبے مکمل کرائے ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمارے جو مخصوص فنڈز ہیں ان کے ذریعے جو ہے ہم نے اس وقت شہر کراچی میں کام کرایا. ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر طاہر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اپنے فنڈ سے کام کرا رہی ہے تو آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف جو یہ کہہ رہی ہے راگ الاپ رہی ہے اس بس کا، گرین بس کا، تو یہ بیسک نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا. اگر یہ اتنے زیادہ مخلص تھے کراچی کے لیے، یہاں کے کام کرانے کے لیے بہت زیادہ کوشاں تھے، تو یہ آج سے 2 سال قبل ہی یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جانا چاہیے تھا. اکثر و بیشتر میں نے اپنے شو کے اندر بھی یہی اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی بات کری. لیکن جب خالی تختی لگا دے رہے ہیں، اگر یہ بسیں بھی آئی ہیں جو معاہدے ہوئے ہیں سب یہ نواز شریف صاحب کے دور کے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی یہ حقیقت پہ مبنی بات کرتی ہے اور یہ کبھی یہ نہیں کرتی کہ دوسرے کے بنائے ہوئے منصوبے کو اپنا منصوبہ بنائے. صحیح ہے. روڈز بنا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میری بات سنیں. جیسے آغا صاحب نے کہا کہ یہ ہم نے یہ اسکیم بنائی تھی 1988 میں. وزیر مواصلات محترم مخدوم امین فہیم صاحب تھے. مخدوم امین فہیم صاحب نے یہ اسکیم اس ٹائم میں بنائی، لیکن ہم اس کو نہیں چلا سکے کیونکہ ہمیں موقع ہی نہیں دیا گیا. کوئی 24 گھنٹے میں 24 مہینے میں 25 مہینے میں ہماری حکومت کو ہٹا دیا گیا. یہ بیسک منصوبہ جب کا تھا، لیکن منصوبہ جو
पाया तकमील को पहुंचाया नवाज शरीफ साहब ने पहुंचाया। अच्छा, वो तो हुकूमत को हटा दिया गया था, लेकिन उसके बाद अब 13 साल कंटिन्यू दे दिया, तो केसीआर कहाँ गया और फिर ग्रीन बसेस कहाँ चली गई? बसों के मंसूबे चल रहे हैं और आप अच्छा, बसों के जो भी मंसूबे चल रहे हैं, 50 बसें फौरन कंपटीशन में लाने की बात कर दी है, लेकिन वो चलाएंगे कहाँ पे? कंपटीशन की बात नहीं करें, शहर कराची के अंदर मैंने अपने स्टेटमेंट पहले भी दिए हैं इस चीज को कि शहर कराची के जो अपने आप को मालिक कहते थे, उस टाइम पे केटीसी चलती थी, ओमनी बसें चलती थी वगैरह वगैरह, उन्हीं ने लोगों को ये हुकूमती इमलाक को नुकसान पहुंचाया और ये सिस्टम को बिल्कुल तबाह बर्बाद जैसे ही पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, वो जो रेड बसेस थी वो गायब हो गई। उसके बाद फिर जब तहरीक इसकी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो ग्रीन बसेस गायब हो गई। ये गायब तो नहीं हुई, अब ये इंशाल्लाह ताला चलने वाली हैं। और नहीं, ये वाली ग्रीन बसेस नहीं, ये मुस्तफा कमाल साहब जब थे तो उस दौर में भी तो आई थी वो ग्रीन बसेस। वो जो ग्रीन बसें थी, आपने शायद देखा होगा कि यूसुफ गोड के पास 2 मिनट की एक चुरंगी है, 2 मिनट की चुरंगी के पास उन्होंने उसका डिपो बनाया था, और आज वो डिपो कहाँ है? क्योंकि मुस्तफा कमाल साहब जब थे वो चले गए, तो उसके बाद जो लोग यहाँ पर काबिज थे उन लोगों ने वो डिपो भी खत्म किया और बसें खत्म की। इवन के जो स्टॉप बने हुए थे, बड़े अच्छे खूबसूरत से स्टॉप बने थे, वो खुद उन्होंने। तो 2007 से तो पीपल्स पार्टी है सूबा सिंध में, तो उसने हिफाजत क्यों नहीं की? सूबा सिंध में आप कराची की बात, सूबा सिंध की तो बात है, लेकिन कराची के अंदर कौन काबिज था? नहीं, उन काबिजीन को भी तो नाम आपकी रही ना, पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, वो कहाँ? उन काबिजीन की भी तो बात करें कि जिन्होंने शहर कराची को नुकसान पहुंचाया। ये तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उन्हें रोका जाता है, ये अस्करी क़यादतों को सहरा जाता है कि आज कराची शहर अमन का गहवारा बना हुआ है, नहीं तो ये चले। अच्छा, ये बताइए कि वो जो 50 बसेस भी अभी कह रहे हैं कि लाएंगे, तो वो चलाएंगे कहाँ पे? कराची में चलेंगी। किस जगह पे? कराची की कौन सी सड़कों पे चलेंगे? जितनी ये तरक्याती काम हो रहे हैं, खस्ता हाल सड़कें हैं, जिन पे टैंकर चल रहे हैं, जिन पे डंपर चल रहे हैं, जिन पे चिंची चल रहे हैं, चलेंगी कहाँ वो बसेस? मैं आपकी इस बात पे हैरत ज़्यादा हो रहा हूँ कि कौन से खस्ता हाल रोड है वो, एक रोड का मुझे नाम बताइए भाई साहब को। मैं इसलिए इस वक्त आप जब चलना शुरू करेंगे, मौसमियात से चलना शुरू करें आप सफारी पार्क की जानिब, जैसे ही जो फ्लाईओवर आता है, फ्लाईओवर जैसे ही आप नीचे उतरेंगे, सफारी पार्क के बिल्कुल सामने फास्ट ट्रैक पर इस वक्त बड़े बड़े तकरीबन 4-4 फीट चौड़े गड्ढे मौजूद हैं। गड्ढे नहीं है बल्कि वो गटर हैं, जिसमें पानी के लिए उन्होंने उसको खोदा था। इस वक्त अगर कोई फास्ट ट्रैक पे आ रहा होगा स्पीड में समामा की तरफ से, तो वो यकीनन उसमें गिर सकता है। 4K चुरंगी क्रॉस करना सर, मंगू पीर देख लें कितना एक्सीडेंट होता है। मैं भी 4K चुरंगी की तरफ ही आ रहा था, मंगू पीर देख लें सर, बिल्कुल। तो 4K चुरंगी की तरफ ही शुरुआत की रोड बताना, ये 4K चुरंगी जो है, ये ग्रीन लाइन बस का ये मंसूबा जो है, ये उस मंसूबे के तहत उस रोड को बनना था, गड्ढे वहीं खोदे गए थे, वही सब कुछ। अब जब ये कपाया तकमील तक पहुंच रहा है, नासिर हुसैन शाह साहब ने ही इस रोड को हमवार करवाया, 2 मिनट चुरंगी का, 4K चुरंगी का उन्होंने ही हमवार कराया। अच्छा, यानी जब वो जो बसेस आएंगी, जो आप कह रहे हैं 50 बसें आएंगी, तो अगर 50 भी आ जाती हैं तो चिंची रक्षे को खत्म करेंगे आप? चिंची देखें, इस वक्त कराची के अंदर बढ़ती हुई आबादी, हम ये नहीं कह सकते कि हम किसी के रोजगार छीने। चले टैंकर्स को खत्म कर देंगे, वाटर टैंकर्स को। आप जब पानी का हमारा मंसूबा बन रहा है, मंसूबे चल रहे हैं, तो जितने लोगों को जब पानी मैसर हो जाएगा, गली कूचों में पानी चला जाएगा, तो ऑटोमेटिक टैंकर जो है वो खुद ब खुद कम होना शुरू हो जाएंगे धीरे धीरे। लेकिन वो भी बेरोजगार होंगे, आप कहेंगे उनको भी बेरोजगार नहीं कर सकते? उनके लिए फिर आप सी पैक का मंसूबा चल रहा है और दीगर चीजें चल रही हैं, वो बाहर की साइड के ऊपर। तो फिर वो जो टैंकर्स के बाद डंपर्स की बात कर लें, तो उनको कब चलाएंगे? नहीं, डंपर के लिए बाकायदा टाइम था, लेकिन वो टाइम नहीं है इस वक्त। आप अगर शहर की सड़कों पर निकले के लिए हर जगह चल रहे हैं डंपर या लोडर्स के बड़ी हेवी ट्रैफिक के लिए। आपने देखें कि रात का टाइम मुकर्रर किया गया है कि रात 11 बजे के बाद और सुबह 6 बजे तक वो हेवी। और लेकिन वायलेशन चल रही है इस वक्त। वायलेशन हर रोड पे नहीं है मेरे भाई, चंद जगहों पर वायलेशन तो नहीं कहेंगे हम उसको, लेकिन वो अलाउ है। बाकी चले कैसे साहब से मालूम कर लेते हैं। कैसे साहब, आप क्या समझते हैं इस वक्त शहर की सड़कें इस काबिल हैं कि वो बोझ उठा सकेंगी? असल में ना सर, सड़कें ये बनाते भी हैं ना, तो इतनी लो क्वालिटी की बनाते हैं। आपको याद होगा पिछले शर्मिला फारूकी साहब ने एक सड़क की ओपनिंग ही नहीं की। अब इतनी लो क्वालिटी, अभी आप देखें 4K की, जैसे कह रहे हैं नासिर साहब ने, अभी 4K की आफ्ताब जहांगीर ने बनवाई। आफ्ताब जहांगीर ने जो राउंड अबाउट की बनाई, तो जस्ट आफ्टर 1 मंथ टूट गई सड़क, पानी पानी, वही खड्डे, वही गड्ढे बन गए। अब ये क्वालिटी एक दफा बना ले, पहले भी तो अंग्रेज बना के गया ना, लेकिन ये क्वालिटी नहीं बनाते, ना चेक एंड बैलेंस है इनका। वो अंग्रेज जो आप कह रहे हैं ना, अंग्रेज जो हुकूमत करते हैं तो अंग्रेज बन जाते हैं, और जब काम होता है तो लोकल बन जाते हैं। अब आप बिलीव करें सर, क्वालिटी की अगर ये चीज बना जाए ना कि जी 20 साल भी चले, वो 1 महीने 2 महीने बाद गड़े मारना शुरू कर देते हैं और जाके खड्डे शुरू हो जाते हैं, एक्सीडेंट्स हो जाते हैं होने का। बाकी देखें बसें, ये 10 साल से प्रॉमिस चल रहा था नासिर शाह साहब का भी। अब आप ये बताएं, 10 साल में ग्रीन बसें रिपेयर करा देते, 2016 से तो वो
जिनको ये कह रहे हैं वो तो जा चुके हैं सही है, ना। तो बिल्कुल। ग्रीन बसें रिपेयर करें, रिपेयर करने का इनको है ही नहीं कि हमें कोई भी चीज रिपेयर करके भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इनका गोल ही नहीं है वो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का गोल नहीं है। अब नई पार्टी आती है, नए लीडर्स आते हैं, नए एमएनए एमपीज इलेक्ट होते हैं, तो वो आके पहले समझते हैं, फिर ये देखते हैं हम रिकवरी कैसे करेंगे। अब आप बताएं कि पुरानी मेंटेन अगर 50 बसें ये मंगा रहे हैं और इनके कंपटीशन में पीटीआई के मंगा रहे हैं ग्रीन बसेस के गेंस्ट, वो ग्रीन बसें क्या खा गया आसमान? इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, देखे ना, वो ग्रीन बसेस खड़ी तो है ना सर, आप उनको रिपेयर करके क्यों नहीं रोडों पे ले आते? आप कुछ, अभी मैंने मुर्तजा वहाब साहब से मुलाकात हुई, मैंने उन्हें कहा कि सर अब टूरिस्ट बसें 10 पुरानी बसों को लें, 4-5 करोड़ में टूरिस्ट बसें आती हैं, सीवीयू पे चला दें, शारे फैसल पे चला दें, उससे कुछ तो नजर आएगा कि कुछ नजर आए। हम तो मुर्तजा वहाब साहब को जैसे भाई कह रहे थे उसी वक्त मानेंगे कि जब यूसुफ गोट के गरीब इलाके का जो उन्होंने 31 अगस्त को अपने ऑफिस में वादा किया था कि मैं करूंगा, वो करके दिखाए। आज कितने टाइम हो गया? आज 1 महीने में क्या वो एडमिनिस्ट्रेटर, पावरफुल एडमिनिस्ट्रेटर जिनको हर तरह की सपोर्ट है, फंड है, क्या वो 1 महीने में उन्होंने वादा किया मैं डिस्पेंसरी बना के दूंगा? आप वहां पे हाल देखें, लोग मर रहे हैं। बिल्कुल सही। आप ये कह रहे थे ना 2 घंटे बाद, क्या यूसुफ गोट सरजानी टाउन में नहीं आता कि 2 घंटे? क्या ये कह देते हैं एडमिनिस्ट्रेशन साहब से कि जनाब यूसुफ गोट का कुछ ख्याल करें और वहां नहीं, जो वादा है वो पूरा करें तो हम मानेंगे कि आप क्या हाल कुछ किया ही नहीं 1% काम सर, क्यों ना? बारे में आते हैं, लेकिन वो हमारे हैं, हमने इलेक्ट कराया उनको, हमारे बंदे हैं, वो क्यों नहीं करेंगे? वो सर गरीब अगर इलाका तो उसको क्यों नेगलेक्ट किया जा रहा है? इस बारे में बात पॉलिसी है तो क्या मरने के बाद पॉलिसी आएगी? सुभान साहब को ले लो, सुभान साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जो है आप लोग जो अपने फंड से काम करा रहे हैं वो मयारी नहीं है, 1 महीने के अंदर अंदर वो जो रोड्स आप बना रहे हैं वो उखड़ जाती हैं, इसका क्या जवाब होगा? इसका जवाब तो खैर मैं इस वक्त नहीं दे सकूंगा आपको। इसका जवाब तो जो एमएनएज और एमपीएज है वो देंगे, लेकिन मैं समझता हूं कि कोई भी काम अगर उसके अंदर कोई मेयार के अंदर कोताही है तो यकीनन उसकी पूछगछ पार्टी की सतह पर भी होगी और उसकी पूछगछ जो है हुकूमती सतह पर भी होगी। ऐसा नहीं है कि पीटीआई जो है वो किसी भी कोताही को बर्दाश्त कर सकेगी। जो फंड दिया गया था जो हमारा मंशूर का हिस्सा नहीं था, यानी मैं वाज़ेह तौर पर आपसे कहना चाहता हूँ, ये दोनों दोस्त मेरे बैठे हुए हैं यहाँ पर, जो तहरीके इंसाफ के मंशूर के अंदर मौजूद ही नहीं था कि जी हम अपने एमपीएस को फंड देंगे, सॉरी एमएनएस को फंड देंगे, उसके बावजूद अगर इलाकों की हालात और लोगों की परेशानियां और लोगों के प्रॉब्लम्स को सेवरेज का, रोड का हो और उसके ऊपर तहरीक इंसाफ अपनी मंशूर से 2 इंच पीछे हटती है, 4 फुट पीछे हटती है और अपने एमएनए को फंड देती है, तो अगर उस फंड का कहीं पर भी गलत और नाजायज इस्तेमाल हुआ हो या उसके अंदर कोई मटेरियल की जो है कोताही हुई हो तो यकीनन उसका पूछगछ तो पार्टी की सतह पर और हुकूमत की सतह पर होगी। दूसरी तरफ मैं आना चाहूंगा, पीपल पार्टी के दोस्त है यहाँ पर, इस शहर के अंदर जैसे ग्रीन बसेस का एक कब्रिस्तान सरजानी टाउन के अंदर मौजूद है, इसी तरीके से इस शहर के अंदर केएमसी का गाड़ियों का एक कब्रिस्तान जो है वो साइड टाउन के अंदर मौजूद है। इस शहर के साथ जुल्म और जबर हुआ है इस शहर के साथ। इस शहर से जो है ये शहर जो पूरे मुल्क को पालता है, इक़्तिसादी तेल है पाकिस्तान का और इसके टैक्सेस पे पूरा सूबा और पूरा पाकिस्तान पलता है। अगर 13 साल से पीपल पार्टी की हुकूमत हो, जिनका हवाला दे रहे वो इनके साथ बाकायदा तौर पर माजी में हुकूमत के अंदर बैठे रहे और रहमान मलिक साहब बाकायदा हफ्ते में, महीने में 15-20 दिन में जो है ना लंदन का जरूर 3 दौरे करते थे। तो ये कहना कि जी वो जो काबिज थे, उन काबिज की सरपरस्ती और उनके बैग पे जो है ना सन गवर्नमेंट उस वक्त भी खड़ी थी। तो अगर 13 साल के अंदर जो है वो मुल्क की, वो अपने सूबे की तालीमी मियार को बेहतर नहीं बना सके, वो कराची के अंदर तरक्याती काम ना कर सके, वो जो है कुत्तों की जो है ना वो इंजेक्शन वैक्सीन जो है ना वो फराहम नहीं कर सके, वो तर छोड़े कराची। आप तर का जो है ना, तर का मिसाल मैं आपको रखना चाहता हूँ, मैं आपको दादू का जो है ना आपके सामने रखना चाहता हूँ, मैं शक्कर और लाड़काना आपके सामने रखना चाहता हूँ। कश्मीर तक की वो जो दादू और लाड़काना की बातें करते थे, आज उनका स्कैंडल सुन ले डॉक्टर साहब, सुन ले
میں بولا بھی نہیں ہوں اور میں فون پر ہوں تو کوئی سمجھ میں نہیں آ سکے گا. تو جس جہاں سے یہ مسلسل جیت رہے ہیں، جن کو یہ شہید بھٹو کا جو ہے قلعہ سمجھتے ہیں، وہاں کی بھٹو کے چاہنے والے کو کچھ نہیں دے سکے تو یہ کراچی میں کیا دیں گے؟ 4K کا منصوبہ ابھی سے چل رہا ہے، ڈیزائننگ پہ اربوں روپے کا بیڑا غرق کر دیا، کرپشن کے نظر کر دیا، وہ پانی کراچی کو نہیں پہنچ سکا. واٹر بورڈ ٹینکر کے ذریعے کراچی کو پانی دے رہے. ایک ایم ڈی واٹر بورڈ ایم ڈی جو ہے وہ بلاؤ لاؤ اس کے اپروول کے بغیر نہیں آ سکتے جب تک وہ اپنا بتا جو ہے بلاؤ لاؤ اس میں جمع نہ کرائے. یہ باتیں کرتے ہیں جی کراچی کی بات کر رہے ہیں. سن لیں سر، یہ باتیں کرتے ہیں کراچی کی. سن لیں یہ باتیں کرتے ہیں کراچی کی. کراچی کو انہوں نے بروز کیا تھا لہاری میں گنگوار. سبحان صاحب جی سن لیں، میں آپ کی بات سنوں گا، آپ کی بات بھی سنوں گا. اس کے علاوہ مجھے آپ سے کچھ اور بھی سوالات کرنے ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہ گئے، ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں، واپس آتے ہیں، یہیں سے کنٹینیو کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام میں بات کر رہے تھے کہ شہر کراچی کے ساتھ ہونے والی جو زیادتیاں تھیں، اس بارے میں سبحان علی ساحل صاحب کا کہنا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی کام کر کے نہیں دکھایا بلکہ کراچی کے ساتھ زیادتیاں ہی ہوئی ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ آپ لوگوں نے اتنی زیادتی کر دی شہر کراچی کے ساتھ، کچھ کام تو کر دیتے. تحریک انصاف والوں کے پاس صرف یہی ایک راگ ہے اپنے کے لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کام نہیں کرا رہی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کے نے یہ بتا دیں کہ SIDCL یہ کیا ہے، کون سا ادارہ ہے. یہ کوئی نیا ادارہ کریٹ کر دیا گیا اپنے MNS کو فنڈ دے کر ان سے کام کروا رہے ہیں جو کہ ناقص، ٹوٹل ناقص میٹریل اس کے اوپر لگایا گیا ہے اور لگایا جا رہا ہے. لیکن جہاں پہ وہ کام کرا رہے ہوں گے ڈاکٹر صاحب، جہاں کام کرا رہے ہوں گے وہ تو خراب جگہ ہوگی تبھی تو کام کرا رہے ہوں گے. دیکھیں نہیں، خراب جگہ کے صحیح جگہ کو بھی خراب کر رہے ہیں، صحیح جگہ کو خراب کر رہے ہیں کیونکہ وہ علاقے کے یا سندھ گورنمنٹ کے یا وہ ٹاؤنز کے علاقوں سے ان اداروں سے نہ کوئی پرمیشن لیتے ہیں اور نہ ہی کسی قسم کی معاونت حاصل کرتے ہیں کہ یہ ہم کام کو کس طریقے سے کرائیں. بس انہوں نے پیسہ دبانا ہے، لوگوں کو پریشان کرنا ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے. اور جو بھی روڈ انہوں نے بنائے ہیں ابھی جو ان کو ان کے MNS کو فنڈ ملا تھا، انہوں نے ایک نیا طریقہ ایڈاپٹ کر لیا ہے کہ ہم MNS کو فنڈ دیں گے اور بلدیات کے اندر اپنے آپ کو ہم کسی طریقے سے اجاگر کریں گے. لیکن اس دفعہ کینٹونمنٹ کے الیکشن میں کلئی کھل چکی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو سب سے زیادہ ووٹ حاصل ملا ہے. ان کو ٹھیک ہے ہم سے 3 سیٹیں زیادہ ضرور ملی ہیں لیکن ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو ملا. ان کا گراف ڈاؤن ہو گیا. لیکن کینٹونمنٹ میں پیپلز پارٹی کا صفائی والی بات جہاں تک آپ کر رہے ہیں تو پیپلز پارٹی کو پہلے بھی حکومت وہاں پر کس کی ہے؟ تحریک انصاف کی ہے. KPK میں تحریک انصاف کی ہے. وہاں پر انہوں نے بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں کرا؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کام پہ یقین رکھتی ہے اور بلدیاتی اداروں کو کبھی نہیں توڑا. انہوں نے حکومت میں آتے ہی پنجاب حکومت سے، پنجاب سائیڈ سے بلدیاتی ادارے ختم کر دیے. وہاں پر الیکشن نہیں کرائے. KPK میں یہ الیکشن کرا ہی نہیں سکے. صحیح ہے. اچھا کیسا آپ سے معلوم کر لیتے ہیں بلدیاتی الیکشن جو ہیں وہ کراچی والوں کے لیے یا پورے پاکستان والوں کے لیے کس قدر ضروری ہیں اور کیوں نہیں ہو پا رہے؟ پہلے میں سبحان صاحب کا بڑا شکر گزار ہوں کہ ایسے نیوٹرل اور دبنگ قسم کے لیڈر ہیں یہاں پہ ماشاءاللہ. اور میں نے ضرور کہوں گا جیسے انہوں نے کہا کہ جو ہمارے بھی پارٹی کے لوگ کر رہے ہیں تو اس کو ڈیفینیٹلی چیک کریں گے. ابھی PTI نے یوسف گوٹ کی طرف ہی آفتاب جہانگیر صاحب نے پائپ ڈالے، غلط پائپ ڈال گئے. اس کے بعد 1.5-2 کروڑ روپے دوبارہ پائپ ڈالے گئے. آج صرف آپ کو پائپ ہی پائپ نظر آئیں گے اور ان پائپوں کی وجہ سے یوسف گوٹ دوبارہ ڈوب گیا. کیا ان کے پاس ٹیم نہیں ہے جہانگیر صاحب کے پاس کہ میرے ملک کا پیسہ؟ آپ کو پتہ ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کتنے سمپل ہیں کہ وہ چائے کے ساتھ بسکٹس دیتے ہیں، ڈنرز وغیرہ کے اوپر نہیں بلیو کرتے وہ کہ اتنا بڑا بلنڈر کر کے کیا وہ ان کو چھوڑ دیں گے؟ کروڑوں کا جو بندہ آدھے سے بھی کم پرائم منسٹر ہاؤس کے فنڈ لے آئے ہیں تو کیا وہ اتنا بڑا بلنڈر 1 روڈ کے لیے کریں گے؟ جی 1 کروڑ کے پائپ کی کوئی دقت نہیں ہے. ہر طریقے سے انہوں نے غلط طریقے سے کنسٹرکشن وہاں پہ کی، دوبارہ اس کو بنانے میں تباہ و برباد کر دیا قوم کا پیسہ. اس کو کون پوچھے گا سر؟ کیسے اس کی جسٹیفیکیشن کیسے ہوگی؟ دیکھیں ہمیں اس گوٹ کی ایک گلی ٹوٹی ہوئی ہے، مسجدوں میں لوگ نماز نہیں پڑھنے جا سکتے، جنازہ گاہ نہیں، قبرستان ڈوبے میں نہیں. ٹھیک ہے ہم تو جس میں کام کریں اس کی کیوں وہاں کا ایک بندے کو جب پرائم منسٹر صاحب نے فنڈ دے دیے کہ آپ نے کرنا ہے تو وائی ہی از لیزی؟ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کے پاس کیش ان ہینڈ ہو، پیسہ ہو آپ کے پاس، فنڈ ہو آپ کے پاس، آپ 2 مہینے میں علاقے کی تقدیر بدل دیتے ہیں. اچھا کیسا بتائیے گا بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟
دیکھیں بلدیاتی الیکشن اور جس طریقے سے پارٹیاں آج کل دوسری پارٹیوں میں شامل ہو رہے ہیں، جو ایم این اے ایکس ادھر ادھر ہو رہے ہیں، یہ بڑا الارمنگ پوزیشن ہے کہ جو فنڈ آئیں گے کیا انہی کو لانے میں لگ رہے ہیں کہ کیا، اور اگر اس جلد بازی میں بلدیاتی الیکشن کی جلد بازی میں اگر یہ کام کریں گے تو آپ ان کی جو بھی انفراسٹرکچر بنا رہے ہیں وہ اس کوالٹی کا نہیں ہوگا، یہ جلدی جلدی کام کر کے دکھائیں گے اور مزید نقصان پہنچائیں گے۔ بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے اور ودن 1 ایئر ہونے چاہیے، بلدیاتی ہی ڈیسائیڈ کرے گا کہ نیکسٹ اگر آنسٹ الیکشن نیوٹرل ہوتے ہیں تو who will lead the country، اور بلدیاتی ہی کی وجہ سے یہ چھوٹے چھوٹے کام ہوں گے۔ ایم این اے ہر وقت اسلام آباد ہیں علاقے کے، جن ایم این اے کو میں جانتا ہوں ہر وقت اسلام آباد ہیں علاقے میں آتے نہیں، اور جو چھوٹے کام ہیں جو بلدیاتی کام ہے وہ کرنے میں ان کو شرم محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ کے حلقے میں دیکھیں ایک جانور بھی مر جائے تو ہم آنسریبل ہوتے ہیں، اور وہاں پہ تو لوگ بھوکے تڑپ رہے ہیں، سسک رہے ہیں، آپ جائیں تو صحیح، میں آپ کے چینل کو لے کے جاؤں گا اس گوٹھ میں، اور مرزا صاحب سے ہم نے یہی کہا کہ سر 100 گلیاں سی سی کروا دیں، گٹر کا سسٹم صحیح کرا دیں اور 2 روڈیں بنا دیں۔ ان کے لیے انہوں نے کیا خود تو نہیں کنسٹرکٹ کرنا، انہوں نے انسٹرکشن دینی ہے، کام کرنا ہے۔ 1 مہینہ ہو گیا، انہوں نے کہا 35 دن میرے 35 سال کے برابر ہیں، تو یہ تو میرا خیال ہے ان کے 35 دن اور 35 سال کے برابر یہ انہی کو میرا خیال ہے لگ گئی ہے، اور یہ کام کریں سر۔ سبحان صاحب سے معلوم کر لیتے ہیں۔ سبحان صاحب یہ فرمائیے گا، ایک نیا سوال جو اس وقت سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما جو ہیں وہ مختلف سیاسی جماعتوں میں جا رہے ہیں۔ خان صاحب بھی آئے تھے، غوث علی شاہ صاحب کو بھی آپ نے اپنے ساتھ لے لیا، ارباب غلام رحیم بھی چلے گئے، اور بھی کئی سیاسی جماعتوں کے رہنما آپ کی طرف آ رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے سر؟ پارٹیوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں؟ وجہ تحریک انصاف کی کارکردگی ہے، خیبر پختونخوا کے اندر ہے، پنجاب کے اندر ہے، اور وجہ جو ہے موجودہ حکومت کی خارجہ پالیسی ہے، وجہ موجودہ حکومت کی داخلہ پالیسی ہے، وجہ جو ہے تحریک انصاف کے اوپر لوگوں کا اعتماد ہے، اور تو کوئی وجہ نہیں ہو سکتی ہے سر۔ لیکن اتنی بڑی تعداد میں، اور وہ بھی ان کو بھی یقین دہانیاں کرائی جا رہی ہیں، کسی کو کہا جا رہا ہے کہ وہ نائب وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں، کسی کو کوئی یقین دہانی، یہ یقین دہانیاں کیوں کرائی جا رہی ہیں؟ نہیں، کوئی ایسی یقین دہانی تو ہماری تنظیمی یا کسی سطح پر نہیں ہو رہی ہے، لوگ شامل ہو رہے، اور یقیناً جب کوئی شامل ہوتا ہے تو ان کے تحفظات ضرور ہوتے، وہ تحفظات ضرور دور کیے جاتے، لیکن کسی سے یہ وعدہ کرنا کہ نائب وزیر اعظم اور یا کوئی اور، تو یہ میرے خیال سے کہ ٹھیک ہے۔ اچھا لاسٹ یہ فرما دیجیے گا کہ آخری جو اب 2 سال ہی باقی رہ گئے ہیں عام انتخابات میں، تبھی تحریک انصاف ذرا ایکٹیو نظر آ رہی ہے شہر کراچی میں خاص طور پہ، تو پہلے آپ نے کام نہیں کیے تھے، تو اب جو کہا جا رہا ہے اور وعدے کیے جا رہے ہیں، آپ اس پہ پورا اتریں گے؟ کام مکمل ہو جائیں گے؟ ہم نے تو پہلے بھی کام کیے، جب سے مطلب ہم اقتدار کے اندر آئے، اس میں گلے شکوے ضرور ہو سکتے، جہاں تک ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جی اب لائن ہماری ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے سبحان علی ساحل صاحب سے۔ جناب فرمائیے گا ڈاکٹر صاحب، لاسٹ کمنٹ کیجیے گا، سیاسی جماعتوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں، کیا آپ کے طرف بھی آ رہے ہیں بہت سے لوگ؟ وجہ کیا ہے؟ بہت سے لوگ ہماری طرف بھی آ رہے ہیں۔ آپ 2013 کے الیکشن دیکھ لیں، 2018 کا الیکشن دیکھ لیں، کون سے لوگ، وہی لوگ جو وفاداریاں تبدیل کرنے والے لوگ ہیں، وہی وفاداریاں تبدیل کر کے آگے پیچھے ہو رہے ہیں، لیکن اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی ایسے لوگوں کو ٹکٹ نہیں دی۔ اب کی شروع سے بھٹو صاحب کے ٹائم سے بھی، اور زرداری صاحب وہی ویژن لے کے چل رہے ہیں، بھٹو صاحب کا ویژن لے کے چل رہے ہیں، اور اس دفعہ وہ ایسا نہیں کریں گے کہ لوٹوں کو ٹکٹ دیں اور ان کو انٹروڈیوس کرائیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی، ٹھیک ہے، کیسا فرمائیے گا؟ لیکن بیسیکلی لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کی پارٹی ہے، شاید کمائی ہو جائے۔ اچھا، فیڈرل پارٹی پی ٹی آئی ہے، کمائی ہو جائے، اور پھر آپ دیکھیں غوث علی شاہ صاحب کے پاس کیا رہ گیا، وہ کیا کر سکتے ہیں ان کے لیے؟ اب جیسے ان کے پاس آتے ہیں تو پی ٹی آئی والے بھی کہتے ہیں خان صاحب ادھر آئیں تو ہم کچھ تو گفٹ کریں انہیں، تو جو بھی بچا ہوا ہوتا ہے ان میں ایڈ کروا دیتے ہیں کچھ نہ کچھ دکھانے کے لیے۔ ادروائز جتنے بھی پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں، جتنے بھی پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں، 95% یوز لیس ہیں، اور وہ اس بیس پہ جا رہے ہیں شاید ہمارے پھنسے ہوئے کام ہو جائیں گے، جن کو صوبے سے کام ہے، جن کو فیڈرل سے کام، ہمارے پھنسے ہوئے ہو جائیں گے۔ آنسٹ ان میں کوئی ایک بھی دکھا دیں مجھے جس نے حق حلال سے قوم کی خدمت کی، بس اسی لیے کہ جی وزیر اعلیٰ ان کے، ان سے کوئی دیڑی لگ جائے گی ہماری، ادھر سے ہو جائے گا، اس فائدے کے طور کے اوپر آ رہی ہے۔ حالانکہ پیپلز پارٹی نے کوئی ان کو ٹکٹیں نہیں دینی، نہ پی ٹی آئی نے دینی ہے، انہوں نے اپنے وفادار پی پی کے لوگوں کو ہی دینی ہے۔ اور قیس صاحب آپ کا بہت شکریہ، سبحان علی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ کوئی بھی سیاسی جماعت میں آپ جائیں، کوئی بھی سیاسی جماعت کا کارکن ہو، رہنما ہو، لیکن اس بات کا خیال کہ عوام کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام دو ٹوک سے وقار الحسن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔